बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ST न्यूज़ नेटवर्क के साथ मैं हूं सज्जाद तरीन। नाज़रीन, में एक तवील गैर हाज़िरी के बाद मैं आपके पास सामने दोबारा हाज़िर हूँ। नाज़रीन, जो सेनेट के इलेक्शन हुए हैं इसमें कहाँ कहाँ कोताही हुई है, एक बात। और दूसरी, चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में जो जो कुछ हुआ मैं आपको उसके बारे में बताना चाहता हूँ। मैं आपको अर्ज़ करूँ नाज़रीन कि सेनेट के इलेक्शन में और जहाँ पर चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में इस्टेब्लिशमेंट ने बिल्कुल मुदाखलत नहीं की, और ये सिर्फ और सिर्फ कुछ गिव एंड टेक हुआ है, कुछ IMF की पॉलिसियों के खिलाफ। और जो सेनेट का इलेक्शन यूसुफ रजा गिलानी हारे हैं, मैं ये समझता हूँ कि ये सईद गनी जैसे जो लोग हैं जो कराची से आके यहाँ मामलात मैनेज कर रहे थे, उनकी वजह से ये शिकस्त हुई है। नाज़रीन, पहले तो मैं आपको ये बताऊँ कि सेनेट के इलेक्शन में कोई गिव एंड टेक ऐसा बड़ा नहीं हुआ, और आसफ अली जरदारी साहब के बारे में जितना प्रोपेगेंडा किया गया कि जी उन्होंने पैसे दिए, और ख़ुद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा है कि जी उन्होंने जो है ना ख़रीदे हैं लोगों को और ऐसे किया और वो किया, मैं समझता हूँ ऐसी कोई बात नहीं थी। पीपल्स पार्टी ने जो है वो अब लोगों से बातचीत की है। यूसुफ रजा गिलानी साहब ख़ुद जो हैं वो एक बहुत ज़बरदस्त आदमी है। जब प्राइम मिनिस्टर रहे हैं तो उन्होंने हुकूमत के नहीं बल्कि अपोजिशन के लोगों के भी बहुत काम किए। उनका अपना बहुत ताल्लुक था, फिर उनका पीर पगाड़ा जो हैं सिंध वाले, उनसे रिश्तेदारी थी, फिर उनकी और बहुत सारे लोगों से रिश्तेदारियाँ हैं, ताल्लुकदारियाँ हैं, जहांगीर तरीन साहब से उनकी रिश्तेदारी है। तो मैं समझता हूँ ये सारी इन लोगों की अजीज़दारी हैं। जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो यूसुफ रजा गिलानी के लिए पस पर्दा काम करते रहे हैं, तो वो सेनेटर बन गए। अब जब चेयरमैन सेनेट की बारी आई तो हुआ क्या हुआ, ये कि चेयरमैन सेनेट को जब इलेक्शन हुए, इलेक्शन से पहले पीपल्स पार्टी ने लोगों से कुरान पर हलफ लिया। सबसे पहले ख़वातीन से कुरान का हलफ लिया गया, और जिन लोगों से कुरान का हलफ लिया गया उसमें शहरी रहमान भी शामिल हैं और रुखसाना ज़ुबैरी साहबा भी शामिल हैं। मेरा ख्याल है रुखसाना ज़ुबैरी साहब 1974-75 से पीपल्स पार्टी में हैं, और उनसे कुरान का हलफ जो है ये अपना मोहतरमा फरियाल तारपुर की निगरानी में लिए गए, और जनाब कि आप हमें वोट देंगे। ये बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है कि जो लोग अपने दूसरी और तीसरी नस्ल से पीपल्स पार्टी में हैं, उनको अगर पार्टी ने टिकट दिया और वो अगर सेनेटर बने तो फिर उन पर कुरान पर हलफ लिए गए। उसके बाद जब वोट डालने की बारी आई तो सुबह लोगों को फ़ोन करके बुलाया गया और उनको बताया गया, 7 लोगों को ये कहा गया कि आपने यूसुफ रजा गिलानी के नाम पर स्टैंप लगानी है। ये बात सईद गनी साहब ने कही है, और मोहतरमा फरियाल तारपुर की सरबराही में ये सारा कुछ हुआ। जब वो, और उस वक्त कुछ लोगों ने एतराज़ भी किया, उन्होंने कहा जनाब वोट मुस्तरद हो जाएंगे, ऐसा ना करें। लेकिन उन्होंने कहा जी आपने उसी पे लगाने हैं, मोहर नाम पे लगाने हैं। वो नाम पर मोहर लगाए गए और जिसके बाद वो वोट मुस्तरद हो गए। अब जनाब ये एक कहा जा रहा है जी हम कोर्ट में जाएंगे, हम वहाँ जाएंगे, हम ये करेंगे। अब ये इनकी दास्तान गम सुनते रहें। अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि हमारे बाला के मेंबर ये बन जाते हैं लोग, और इन लोगों को वोट डालने का तरीका नहीं पता। ये बहुत काबिल अफसोस है कि हमारे बाला का मेंबर हो और उससे आप कुरान पर हलफ लें। ये दोनों तरफ से कुरान पर हलफ लिए गए हैं, हुकूमत की जानिब से भी और अपोजिशन की जानिब से। मैं समझता हूँ मुस्लिम लीग नून ने इंतहाई दयानतदारी से वोट दिए हैं, और मुस्लिम लीग नून वाले जो हैं उन्होंने बिल्कुल यूसुफ रजा गिलानी साहब को वोट दिया है। लेकिन उसके बाद जब ये तय हो रही थी बात कि यूसुफ रजा गिलानी चेयरमैन सेनेट के कैंडिडेट बनेंगे और डिप्टी चेयरमैन जो है गफूर हैदरी साहब होंगे, तो उस वक्त मुस्लिम लीग नून ने ये बात कही कि फिर हमारा आदमी जो है वो उस वक्त लीडर ऑफ अपोजिशन होगा। ये तय हो गई बात। आज कहा जा रहा है नहीं जी वो आपका आदमी नहीं होगा, और उस पर बहुत सारे एतराज़ात उठाए जा रहे हैं। उस वक्त जो है क्यों नहीं एतराज़ उठाया गया? अब उन्होंने कहा जी अगर आपको आज़म नज़ीर तारला साहब पर एतराज़ है तो हम उसको ले आते हैं, सादिया अब्बासी को ले आते हैं लीडर ऑफ अपोजिशन। लेकिन इन्होंने अब क्योंकि पीपल्स पार्टी वाले देना नहीं चाहते, शहरी रहमान साहब लीडर ऑफ अपोजिशन बनना चाहती हैं, तो इसके लिए जनाब वो अब इख्तलाफात और ये सारी सूरत हाल आगे चल रही है। एक बात तो ये हुई। दूसरी बात यह है कि पीपल्स पार्टी के बहुत से लोगों ने मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी को वोट नहीं दिया। उसकी वजह यह है कि जिन लोगों ने वोट नहीं दिया वो मौलवियों को पसंद नहीं करते, बल्कि एक मोहतरमा जो हैं पीपल्स पार्टी की, वो पहले भी सेनेटर रही हैं, अब भी सेनेटर हैं, वो मोहतरमा तो अपनी निजी महफिलों में कहती हैं कि मुझे तो इस मौलवी से घिन आती है। जब ऐसी बात कही जाएगी तो उसके बाद फिर वाज़ेह हो जाएगा कि ये वोट नहीं देंगी। मैं समझता हूँ कि मौलाना गफूर हैदरी के साथ इन्होंने बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी की है। जब एक मामला तय होते हैं तो फिर उसी तरह जिस तरह मुस्लिम लीग नून वालों ने यूसुफ रजा गिलानी को वोट दिए हैं, तो होना तो ये चाहिए था कि अगर यूसुफ रजा गिलानी साहब के वोट मुस्तरद हुए और वो किसी वजह से नहीं बन सके, इनकी अपनी नाअहलियों की वजह से, तो फिर इनको गफूर हैदरी साहब को वोट दे के कामयाब बनाना चाहिए था कि डिप्टी चेयरमैन भी तो अपना होता। लेकिन ऐसा नहीं किया गया, और इतलात ये हैं कि डिप्टी चेयरमैन सेनेट के
ووٹ پر بہت سارے معاملات آگے پیچھے ہوئے ہیں، اور کوئی کروڑوں روپے کی داستانیں یہاں وفاقی دارالحکومت میں سنائی جا رہی ہیں کہ کروڑوں روپے کی گیمیں ہوئی ہیں اور کروڑوں روپے آگے پیچھے ہوئے ہیں۔ اب اس کے بعد پی ڈی ایم کا اجلاس ہوا، آپ نے دیکھا پی ڈی ایم کا اجلاس، جس میں آصف علی زرداری صاحب نے اپنی ایک جو ہے قربانیوں کی داستانیں سنائیں۔ میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ آصف علی زرداری صاحب کو اس وقت اپنی قربانیوں کی داستانیں سنانے کا کیا مقصد تھا، وہ کیا فائدہ حاصل لینا چاہتے تھے؟ پی ڈی ایم میں شامل اگر جماعتیں اپنی قربانیوں کی داستانیں سنانے شروع کر دیں تو اے این پی والے وہ تو یہ کہیں گے کہ ہم 100 سال سے جناب ہم تو اسٹرگل کر رہے ہیں، 100 سال سے ہمارے بزرگوں نے کی ہے۔ باچا خان کی بہت اسٹرگل ہے، خان عبد الولی خان کی بہت اسٹرگل ہے، باچا خان تو انگریزوں کے خلاف اسٹرگل کرتے رہے ہیں۔ تو پھر تو اس کا مطلب ہے کہ ہر بندہ اپنی قربانیاں سناتا رہے۔ سردار عطا اللہ خان مینگل کا بیٹا جو ہے اس میں موجود ہے، سردار عطا اللہ خان مینگل کا بیٹا تو یہ کہے گا کہ میرے باپ کا قد جو ہے وہ تو پاکستان سے بھی بڑا ہے، کیونکہ وہ پاکستان سے پہلے کی پالیٹکس کر رہے ہیں۔ اسی طرح محمود خان اچکزئی موجود ہیں، وہ محمود خان اچکزئی اپنے باپ کی قربانی، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ خود مولانا مفتی محمود صاحب نے بڑی اسٹرگل کی ہے، ان کے اور بزرگوں نے جو ہے فضل الرحمان صاحب کی ہے۔ تو یہ اگر ایک دوسرے کو قربانیاں سنانی شروع کر دیں گے تو پھر تو عوام کے لیے کچھ نہیں ہوگا، عوام غربت، بے روزگاری، مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہے۔ تو لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ آصف علی زرداری صاحب نے انتہائی خاموشی سے، شاید وہ دباؤ برداشت نہیں کر سکے کیونکہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ دباؤ تو ڈال رہی تھی، بہت کافی عرصے سے یہ کہا جا رہا تھا کہ جی آپ جو ہے نا ان سے الگ ہوں، تو انہوں نے ایک الگ ہونے کا راستہ بنایا ہے، انہوں نے بات کی ہے۔ جس دن انہوں نے یہ پی ڈی ایم میں بات کی اور ان کو احساس ہوا اگلے دن کہ جناب بڑی کیونکہ بہت ڈیمیج ہو گئی ہیں چیزیں، تو انہوں نے پھر راجہ پرویز اشرف صاحب کو کہا کہ جی آپ جا کے پریس کانفرنس کریں۔ راجہ صاحب بیچارے پریس کانفرنس کر کے گئے ہیں۔ سر بات یہ ہے، میں آپ کو عرض کروں کہ صورتحال یہ بنتی جا رہی ہے اس ملک میں کہ پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ اب پریشر برداشت نہیں کر سکتے، وہ اپنے معاملات کو سیدھا کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ سیدھا نہیں ہوں گے۔ یہ گلگت بلتستان میں بھی گئے تھے حکومت بنانے اور جیتنے کے لیے، اور ان کو منہ کی کھانی پڑی۔ اب یہ پاپولر پالیٹکس ایک بار پھر چھوڑ رہے ہیں اور یہ جو ہے جا رہے ہیں اپنے سائڈوں پر۔ یہ بہت پہلے میں نے یہ کہا تھا ناظرین کہ پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ سندھ حکومت کبھی نہیں چھوڑیں گے، ان کا بہت سٹیک ہے، وہ کیسے سندھ حکومت کو چھوڑ کے چلے جائیں گے ان کے ساتھ۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ ماضی میں مسلم لیگ نون کے بھی کچھ تجربات جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اچھے نہیں ہیں، انہوں نے بھی بہت ساری باتیں کہہ کے بے وفائیاں کی۔ تو یہ جو اختلافات جو صورتحال بن رہی ہے، میں سمجھتا ہوں آنے والے دنوں میں پی ڈی ایم جو ہے وہ اور غیر مؤثر ہوگا۔ اس کے بعد دوسری جانب حکومت جو ہے، حکومت کی صورتحال یہ ہے کہ حکومت کی اپنی کارکردگی انتہائی ناقص ہے۔ بے شک پرائم منسٹر عمران خان نے چیئرمین سینٹ جیت لیا ہے، ڈپٹی چیئرمین جیت لیا ہے، انہوں نے اعتماد کا ووٹ بھی لے لیا ہے، لیکن ان کی مشکلات کام نہیں ہوں گی۔ کورونا کی وجہ سے معاشی صورتحال اور بیٹھ رہی ہے، عام آدمی بے روزگار ہو رہا ہے، غربت بڑھ رہی ہے، مہنگائی بہت زیادہ ہے۔ کچھ دنوں کے بعد رمضان آپ کے سامنے آنے والا ہے، تو رمضان میں مہنگائی کا ایک اور طوفان آ جائے گا۔ پھر اس کے بعد یہ یکم جولائی سے بجلی کی قیمتیں بڑھا رہے ہیں، پھر اس کے بعد یہ یکم دسمبر میں جا کے یہ بجلی کی قیمتیں بڑھائیں گے، کیونکہ یہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں جا رہے ہیں اور یہ قیمتیں بڑھانا آئی ایم ایف کے پروگرام میں یہ شامل ہے۔ تو یہ ان کے مسائل اور بڑھتے جائیں گے، یہ اداروں کی نجکاری کریں گے، لوگوں کو بے روزگار کریں گے۔ آپ نے دیکھا ہوگا سرکاری ملازم ہر طرف دھرنے دے رہے ہیں، ساری چیزیں دے رہے ہیں۔ تو اپوزیشن اگر کچھ بھی نہ کرے تو میں سمجھتا ہوں حکومت اپنی کارکردگی کی وجہ سے زمین بوس ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے مسائل بہت زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ غریب آدمی کے لیے یہ حکومت کچھ نہیں کر رہی، کیونکہ ان میں کیپیسٹی نہیں ہے، ان کو کچھ چیزوں کو پتہ نہیں ہے کہ معاملات کیسے آگے چلنے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ مریم نواز کو پھر بلا لیا ہے نیب نے، اور مریم نواز جو ہے وہ پاکستان میں ایک مزاحمت کی علامت بنتی جا رہی ہیں، وہ سٹرگل کرتی جا رہی ہیں اور وہ کراؤڈ کیچر بنتی جا رہی ہیں۔ جہاں جس طرف جاتی ہیں لوگ ان کے آگے پیچھے ہوتے ہیں، لوگ جمع ہو رہے ہیں، اور لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ مریم نواز کی وجہ سے ہی ان کے جو ہے مسائل حل ہو جائیں گے، وہ اس حکومت سے جان چھڑائیں گے۔ اور دوسری طرف حکومت یہ ایسے لگ رہا ہے کہ حکومت نیب کے ذریعے ایک دفعہ پھر مریم نواز صاحبہ کو گرفتار کرانا چاہتی ہے۔ مریم نواز اگر جیل میں بھی چلی گئیں تو حکومت کے لیے بہت زیادہ مسائل پیدا کریں گی۔ اور جو لوگ یہ نعرے لگاتے تھے کہ ایک زرداری سب پہ بھاری، اب تو ایک زرداری پی ڈی ایم پہ بھاری ہو گیا ہے، اور پی ڈی ایم کا شرازہ تو بکھر گیا ہے، اب وہ اس کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں طرف سے بہت تجربہ کار لوگ ہیں، مسلم لیگ نون میں بھی، پیپلز پارٹی میں بھی، تو بے شک ان کے اختلافات ہیں، یہ ایک دوسرے کے خلاف باتیں بھی کرتے ہیں، لیکن یہ اپنے تجربے کی روشنی میں پھر بھی کہیں گے کہ پی ڈی ایم چل رہا ہے، پی ڈی ایم چل رہا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں معمولی سا بھی ان کے درمیان کسی ایشو پر اتفاق ہوا تو یہ پی ڈی ایم چلاتے رہیں گے، اور اسی طرح کہتے رہیں گے کہ پی ڈی ایم چل رہا ہے، پی ڈی ایم چل رہا ہے۔ اب نہ کوئی دھرنا ہوگا، مولانا فضل الرحمان نے دھرنے کا جو ہے
اعلان کر دیا کہ دھرنا ملتوی ہو گیا ہے۔ اب حکومت سب چین ہی چین میں ہے، وزیر داخلہ جو ہے شیخ رشید صاحب وہ خوش ہیں۔ اپوزیشن کا پی ڈی ایم بننے کا اور دھرنے کا سب سے زیادہ فائدہ بھی شیخ رشید صاحب کو ہوا ہے، کیونکہ جب اپوزیشن جمع ہوئی، پرائم منسٹر پریشان ہوئی، انہوں نے کیا کرنا ہے، کون وزیر داخلہ ہوگا، فوری طور پر بریگیڈیئر اعجاز شاہ کو ہٹا کے اور جناب شیخ رشید کو وزارت ریلوے لے کے اور ان کو وزارت داخلہ بنا دی۔ وہ اپنے مزے میں ہیں اور جناب وزیر داخلہ بن کے روز کوئی نہ کوئی داستان غم سناتے رہتے ہیں، لیکن سچی بات ہے ہونا کچھ نہیں ہے۔ نجی محفلوں میں خود ان کے وزراء یہ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی پہ کنٹرول نہیں ہو پا رہا کیونکہ ان کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے۔ ناظرین، یہ صورتحال تھی اور انشاءاللہ اب میں باقاعدگی کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتا رہوں گا، اپنا ایک تجزیہ پیش کرتا رہوں گا۔ اسی کے ساتھ سجاد ترین کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔